Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. جو لوگ شہر مدینہ سے جا کے آئے ہیں کہ وہ اپنا بکرم مقدر بنا کے لائے ہیں کہ میں کیوں نہ چھوؤں اپنی درد سے ان کے آنکھیں جو کہ نظر میں گنبد خضرا بسا کے لائے ہیں کہ بیٹھو کے آئے ہیں اپنے سبھی گناہوں کو کہ جو خاک کے طیبہ کا سرمہ لگا کے آئے ہیں کہ خلاف کعبہ پکڑ کر
دعائیں مانگی ہیں غلافِ کعبہ پکڑ کر دعائیں مانگی ہیں کہ گناہ آپ نے جو لوگ شہر مدینہ